يكريم الله يا رحيم الله يا كريم الله يا رحيم الله رحمن رحيم الله يا عزيز الله رحمن رحيم الله يا كريم الله رحمن رحيم الله يا عزيز الله يا رحيم الله يا كريم الله تيرا هر رنگ آیا ہے میرے رحمان و رحیم تیرا ہر رنگ آیا ہے میرے رحمان و رحیم تو ہی ہر شے میرے ماں میرے رحمان و رحیم تو ہی ہر شے میرے ماں میرے رحمان و رحیم یا کریم اللہ یا عظیم اللہ يا كريم الله يا رحيم الله تو ہی سنتا ہے ہر ایک قوم کی جذبوں کا بیان تو ہی سنتا ہے ہر ایک قوم کی جذبوں کا بیان بے زبانوں کی زبان ہے میرے رحمان و رحیم بے زبانوں کی زبان ہے میرے رحمان و رحیم یا کریم اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ یا عظیم اللہ فکر دیتی ہے مجھے جھکنے کا تیرے آگے فکر دیتی ہے مجھے جھکنے کا تیرے آگے پنج وقتاتی عزائیں میرے رحمان و رحیم پنج وقتاتی عزائیں میرے رحمان و رحیم یا کریم اللہ یا رحیم اللہ حکم سے تیرے برستا ہے فلک سے پانی حکم سے تیرے برستا ہے فلک سے پانی تجھ سے ہی دریا روایا میرے رحمان و رحیم تجھ سے ہی دریا روایا میرے رحمان و رحیم یا کریم اللہ یا رحیم اللہ یا عظیم اللہ یا رحیم اللہ رحمان و رحیم اللہ یا کریم اللہ رحمان و رحیم اللہ یا عظیم اللہ رحمان و رحیم اللہ خوش آمدید ناظرین خوش آمدید باخبر کراچی میں خوش آمدید جیسے کہ جمعے کا دن ہے جمعے کے دن کی فضیلت آپ سب کو پتہ ہی ہوگی جمعے کا دن ہر دن کا جو بادشاہ ہوتا ہے وہ جمعے کا دن ہوتا ہے مطلب اور دن کی جو نسبت ہوتا ہے وہ جمعے کا دن بہت خاص دن ہوتا ہے کیونکہ ہر مسلمان جمعے کے دن جو ہے عید کی طرح جو ہے مناتا ہے تو آج ہم اسی حوالے سے بات کریں گے جمعے کے دن کی فضیلت اور جو لوگ بلیک فرائیڈے منا رہے ہیں آج ہمارے ساتھ جو ہے بہت سارے مہمان موجود ہوں گے اور ہمارے ساتھ جو اسٹوڈیو میں آپ نے سنا کہ ختیجہ اشتیاق جلیلی ہمارے ساتھ موجود تھی جو کہ بہت ہی خوبصورت آواز کی حامل ہیں اور جو ہے مجھے تو خیر بہت ہی ان کی آواز پسند ہے تو میں نے کہا انہیں ان کی آواز سے کریں گے تو ماشاء اللہ بہت اچھا آپ نے جو ہے کلام پڑھا تو ہم آگے بھی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے لیکن اس سے پہلے ہم ایک بریک لیں گے ہمارے ساتھ رہیے گا